ان في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. یہ قرآن نصیحت ہے, پڑھنا مبارک, یاد کرنا مبارک, سننا مبارک, اصل تو نصیحت ہے, نصیحت ہے, لیکن کس کے لیے؟ جس کا دل زندہ ہے. مردہ دل کے لیے قرآن نصیحت نہیں. دلوں کو زندہ کرنا, کس سے؟ اللہ کی عظمت بھرے, اللہ کی محبت بھرے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں آئے, جنت کا شوق آئے, آخرت کی فکر آئے. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. وہ دن آنے والا ہے, کسی مال والے کو کوئی مال فائدہ نہیں, لاکھ کماؤ, کروڑ کماؤ, ارب کماؤ, کوئی فائدہ نہیں دے, کسی کی اولاد خاندان کوئی کام نہیں آئے گا. ہاں, تو سلامتی والا دل لے کر آئے گا, وہ کامیاب ہو جائے. دلوں کو سنوارنا ہے, دلوں کو اللہ کی محبت سے بھرنا ہے, دلوں کو آخرت کی فکر سے بھرنا ہے, دلوں کو جنت کے شوق سے بھرنا ہے, دلوں کو جہنم کے خوف سے بھرنا ہے, دلوں میں اللہ کی معرفت آئے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آئے. یہ ہے دل کا زندہ ہونا. جب دل زندہ ہوگا, آزان سنے گا, فوراً مسجد, طواف 24 گھنٹے چل رہا ہے, جہاں نماز کھڑی, طواف بھی بند, طواف بھی بند. آج دکان بند نہیں ہوتی, نہیں کھیل بند نہیں ہوتا, کھیل بند نہیں. یہ پریشانیوں کی وجہ کیا ہے؟ ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. جو بھی تم پر مصیبت ہے, وہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے. مال کی کمی سے پریشانی نہیں ہوتی بھائی, چیزوں کی کمی سے پریشانیاں نہیں آتی. پریشانیوں کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کی نافرمانی, اللہ کی ناراضگی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. جو بھی فساد ہے خشکی میں, تری میں, وہ کس وجہ سے؟ انسانوں کی بدعملی کی وجہ سے. ایک صحابی آئے, عرض کیا, حضور فلاں آدمی کا مال تھا سمندر کے کنارے, پانی کی لہریں آئیں, سامان بہا کر لے گئی, نقصان ہو گیا. آپ نے کیا فرمایا؟ جو مال بھی ضائع ہوتا ہے خشکی میں یا تری میں, وہ زکات روکنے کی وجہ سے ہوتا ہے. زکات نہیں دی ہوگی, زکات نہیں دی. اس لیے آپ نے فرمایا, اپنے مالوں کی حفاظت کرو, اپنے مالوں کی حفاظت کرو. اس کے ذریعے زکات ادا کر کے, زکات ادا کر کے اپنے بیماروں کا علاج کرو, اپنے بیماروں کا علاج کرو. کس کے ذریعے؟ صدقے دو, صدقے دو. دوائی ٹھیک ہے, دوائی دینا منع نہیں ہے, لیکن صحت دینے والا اللہ ہے. دوائی سے صحت نہیں ہے, ڈاکٹر کے ہاتھ میں صحت نہیں ہے. بچوں کا ڈاکٹر, اپنے بچے بیمار, آنکھوں کا ڈاکٹر, اپنی آنکھیں خراب, دل کا ڈاکٹر, وہ دل کا مریض. اللہ سمجھانا چاہتا ہے اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوائی نہیں لے رہی, اس کا مطلب یہ تھوڑا کہ ڈاکٹر کے نہیں جانا. ٹھیک ہے, دوائی لینی ہے, ڈاکٹر کے جانا ہے, لیکن صحت دینے والا اللہ ہے. کیسی عجیب بات ہے, ڈاکٹر کے کہنے پر حلال چیزیں بھی چھوڑ دیتے ہیں, اللہ کے کہنے پر حرام بھی نہیں چھوڑتے. ڈاکٹر کے انتظار میں 2 گھنٹے بیٹھتے ہیں اور اللہ کے سامنے آدھا گھنٹہ بھی بیٹھتے ہیں. فرمایا, اپنے بیماروں کا علاج کرو. کس کے ذریعے؟ صدقے. اور مصیبتیں آ رہی, مصیبتیں آ رہی, پریشانیاں آ رہی, موجوں کی طرح, سمندر کی موجوں کی طرح پریشانیاں ہیں, مصیبتیں ہیں. ان کا دفاع کرو, ان کا استقبال, ان کے سامنے کھڑے ہو. کس کے ذریعے؟ دعاؤں کے ذریعے. اللہ کے سامنے رونا, گڑ گڑانا, اللہ سے معافی مانگنا, اللہ کی طرف رجوع. آپ نے فرمایا, دعا میں اصرار کرو, تکرار کرو. کس کے ذریعے؟ یا ذل جلالی والاکرام, یا ذل جلالی والاکرام, یا ذل جلالی والاکرام, یا ذل جلالی والاکرام. وہ اس کو 50 دفعہ, اور اس کو 100 دفعہ. اللہ کو ترس آئے گا, اللہ کو ترس آئے, اللہ کو ترس آئے. مولا میرے مولا, مولا میرے مولا.